तो देखिए, हम आयत नंबर 106 में नसख और मनसूख पढ़ रहे हैं। ये बहुत जो है डिटेल वाला टॉपिक है, तफसील तलब टॉपिक है, और इसके बारे में हमने बहुत सारे पॉइंट्स पढ़े हैं, अपनी क्लासेस में पढ़े हैं। और इसके बारे में शाह वलीउल्लाह ने भी बड़ी बेहतरीन जो है इसकी जो तफसीर की है और लिखा है इन सारी चीज़ों के बारे में कि नासिख और मनसूख होता क्यों है। तो आज हम डिटेल में नहीं जाते कि ये क्यों होता है, लेकिन बस इतना समझ लें कि जैसे एक वक्त में, एक दौर में या कोई किसी चीज़ की ज़रूरत होती है। देखें, अगर कोई अमन के हालात हैं, कोई पीसफुली उसमें रह रहा है, माहौल में रह रहा है, वहाँ हालात और होंगे। बाद में अल्लाह ताला उस टाइम के अहकामात देंगे। बाद में अगर जंग हो जाती है, अल्लाह ताला उस तरह के खौफ में अब और तरह के अहकामात हो जाएंगे। जैसे आप दुनियावी हिसाब से समझ लें कि एक गवर्नमेंट आती है, वो जो पिछली गवर्नमेंट है, अगर उसके कुछ प्रोजेक्ट्स उसको सूट नहीं करते या उस टाइम ज़रूरत नहीं है या कुछ है, तो वो उसको कैंसिल करके अपने नए ले आती है। जैसे इंसान आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करता है। देखें, छोटे बच्चे के लिए कुछ और अहकामात हैं, चाहे नमाज के ही हैं, बड़े लोगों के लिए कुछ और हैं, है ना। तो जैसे इंसान फिज़िकली ग्रो अप होता है और तरक्की बढ़ता फूलता है, तो इसी तरह रिलीजियसली भी या मेंटली भी। अब देखें, आज से जैसे कुछ मतलब 2000 या 3-4 हज़ार साल पहले जो अहकामात थे वो आज के लिए नहीं है। हाँ, आज कुछ और है या उस टाइम। तो अल्लाह ताला क्या करते हैं कि अपने अहकामात को जो है बाज़-औक़ात उसको चेंज भी कर देते। और ऐसा नहीं कि वो अल्लाह को, क्योंकि वो नेगेटिव प्रोपेगेंडा जो है वो ये करते थे यहूद या दूसरे लोग कि अच्छा, अल्लाह ताला को पहले पता नहीं था कि सही बात क्या है, पहले पता नहीं था कि ये फार्मूला वर्क नहीं करेगा। मतलब ये था उनका कि ये काम नहीं आएगी। एक ही दफ़ा क्यों सही हुक्म नहीं दिया, पहले अल्लाह ने कुछ कह दिया फिर कुछ कह दिया। इस तरह की बातें करते थे, नेगेटिव प्रोपेगेंडा करते थे, तनकीद करते थे, एक महाज खड़ा रखते थे। देखें, जो बंदे नेगेटिव होते हैं ना और हर बात को एक फितना और एक फसाद का ज़रिया बना लेते हैं। एक तो मुझे लगता है ये फारिग लोगों का काम है। फारिग लोग जो होते हैं वो यही, उनके दिमाग में और कुछ नहीं आता, यही आता है। दूसरा ये कि या फिर हासिदों का काम है, जैसे कि अल्लाह बात कर रहे हैं, तो वो क्या करते थे, ऐसी बातें कर रहे थे। तो इस पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला कोई भी अगर आयत नसख करते हैं, यानी कैंसिल करते हैं, मनसूख करते हैं, तो उससे बेहतर या उस जैसी कोई और आयत ले आते हैं जो उस वक्त की ज़रूरत के हिसाब से होती है। इसमें क्या बुरी बात है? क्या तुम जानते नहीं हो कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखता है? तो ये जो वो एतराज़ करते थे, अल्लाह ताला उसका जवाब दे रहे हैं उनको। फिर देखें आयत नंबर 107, अल्लाह ताला फरमाते हैं, अलम तालम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द, क्या नहीं तुम जानते कि बेशक अल्लाह ताला बादशाह है किसका, आसमानों और ज़मीनों का। वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, और नहीं तुम्हारे लिए सिवाय अल्लाह के ना कोई दोस्त और ना कोई मददगार। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि यानी जब ये नेगेटिव प्रोपेगेंडा कर रहे थे और एक खामखा एक जो है फितना खड़ा किया हुआ था उस माशरे में, तो बाज़ औक़ात मुसलमान भी पीछे लग जाते हैं। अब देखें ना, हर बंदे की तो इतनी समझ बूझ नहीं होती, इतनी हिकमत नहीं होती, तो वो भी या सादा लोग होते हैं कई लोग, तो वो भी उनके पीछे लग जाते थे। हाँ भाई, पहले अल्लाह ने क्यों नहीं बताया, ये कैंसिल करने का क्या मतलब है? कभी कुछ कहा जा रहा है, कभी कुछ। तो इस पे जो है, और इस तरह वो भी फिर दीन के ख़िलाफ़ हो जाते हैं या गलत बात मुंह से निकालते हैं। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि क्या तुम जानते नहीं हो कि अल्लाह ताला को सब तौफीक है और वो आसमानों और ज़मीनों का मालिक है, उसके हाथ में सारी बादशाहत है। तो तुम ये बात जानते हो। जब ये बात जानते हो तो फिर अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है कि अल्लाह ताला जो है वो इस तरह की जो है अपनी किताब में इस तरह की आयत उतारे या कुछ नसख करे और कुछ मनसूख करे। तो ये मुश्किल काम नहीं है। और यहाँ पे अल्लाह ताला कहते हैं कि देखो, ज़मीन आसमान का मालिक अल्लाह है और कोई तुम्हारा दोस्त और मददगार नहीं होगा। वली कहते हैं ऐसा गहरा दोस्त जिससे कोई अजनबियत ना हो। होता है ना, कोई बहुत क्लोज़ फ्रेंड्स होते हैं जिनसे कोई बंदा हर बात उनसे अपनी डिस्कस करता है, तो इतने करीबी दोस्त को कहते हैं वली। हाँ, और नसीर आपको पता है नसर से है, यानी मदद करना। कि ना तो, क्योंकि दोस्त आमतौर पे मदद करते हैं, तो इसीलिए ये दोनों लफ्ज़ कि ना कोई वली है ना कोई दोस्त होगा। कौन है दोस्त सिर्फ और कौन है वली? अल्लाह। ठीक है, तो ये बात बताई गई। फिर देखें आयत नंबर 108 में, सूरत अल-बकरा आयत नंबर 108, कि अम तुरीदून, या तुम चाहते हो, अन तसअलू, कि तुम सवाल करो, रसूलकुम, अपने रसूलों से, कमा सुइला मूसा,
جیسا کہ سوال کیا گیا تھا موسیٰ سے من قبل، اس سے پہلے، وَمَن يَتَبَدَّلْ، اور جو کوئی بدل دے گا کفر کو بالایمان، بدلے ایمان کے، فقط ضل سواء السبیل، پس تحقیق وہ بھٹک گیا سیدھے راستے سے۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جو یہود تھے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ شکوک و شباہت پیدا کرتے تھے، ان کو تو یقین ہی نہیں تھا، اور ان کے دلوں میں شک رہتے تھے، تو ہر بات پہ شک کرتے تھے۔ تو یہ ہے کہ اور پھر جو سادہ مسلمان تھے وہ بھی تو انہی کے ساتھ، کمپنی وہی تھی، دوستی وہی تھی، دن رات جگہ ایک تھی، شہر ایک تھا، سب جگہ ایک ہی جگہ اٹھنا بیٹھنا رہنا سہنا تھا، ایک ہی جگہ تعلیم سب، تو وہ بھی اس سے متاثر ہوتے تھے، وہ بھی پھر کنفیوز ہوتے تھے، پریشان ہوتے تھے، اور کہتے تھے پتہ نہیں کیا صحیح ہے کیا غلط، کس کو صحیح، جیسے آج کل دیکھیں ہم کنفیوز ہوتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کوئی کچھ کہہ رہا ہے کوئی کچھ کہہ رہا ہے، فیکٹس پتہ نہیں چل رہے، تو کنفیوز ہوتے ہیں نا کہ یا اللہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، ہمیں کیوں کچھ پتہ نہیں چل رہا، تو وہ بھی کنفیوز ہو جاتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ صحابہ کو ادب سکھا رہے ہیں کہ تم کنفیوز مت ہو، تم ان لوگوں کے پیچھے مت لگو، یہ جو لوگ ہیں یہ تو بے جا سوال انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے بھی کیے تھے، تو تم ان کی طرح نہ بنو کہ ہر سوال کی بال کی کھال نکالو اور پتہ نہیں کتنی ڈیپتھ میں جا کے سوال کرو اور یہ کرو، بلکہ کہا کہ ہم تریدون ان تسألوا، کہ یا تم چاہتے ہو کہ تم سوال کرو اپنے رسول سے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ دیکھیں سوال کرنا بری بات نہیں ہے، سوال کرنا اچھا سوال آدھا علم ہے، سوال وہ بندہ کرتا ہے جس کی سمجھ میں بات آ رہی ہوتی ہے، پھر اس کو سوال پیدا ہوتے ہیں، ورنہ جو سمجھنا نہیں چاہتے یا سن نہیں رہے ہوتے ان کے ذہن میں تو سوال بھی پیدا نہیں ہوتے۔ اچھا سوال تو اچھی بات ہے، لیکن سم ٹائمز جیسے یہ یہود کرتے تھے یا آج ہمیں بھی دیکھ لیں، ہم سمجھنے کے لیے نہیں سوال کر رہے ہوتے، ہم کچھ سیکھنے کے لیے سوال نہیں کر رہے ہوتے، بلکہ کس لیے کر رہے ہوتے ہیں، جیسے یہود کرتے تھے کما سئل موسیٰ، یہاں یہی کہا گیا نا کہ جیسے یہود کرتے تھے موسیٰ علیہ السلام سے سوال، کس لیے کرتے تھے؟ آپ موسیٰ علیہ السلام کو سوال کرتے تھے پریشان کرنے کے لیے، زج کرنے کے لیے، پرووک کرنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کیا تم بھی ان کے پیچھے لگ کے اپنے رسول سے ایسے سوال کرو گے؟ دیکھیں آج بھی کبھی سم ٹائمز لوگ سوال کر رہے ہوتے ہیں، یقین مانے وہ علم حاصل کرنے کے لیے نہیں کر رہے ہوتے، کچھ سیکھنے کے لیے نہیں کر رہے ہوتے، وہ کر رہے ہوتے ہیں اچھا دیکھیں تو صحیح اس میں کتنی قابلیت ہے، دیکھیں تو صحیح کیا بتاتی ہے، یا پھر پرووک کرنے کے لیے یا تفرقہ بازی کے لیے کہ کسی ایک فرقے کی نام لے تو دوسرے فرقے والے کو میں جو ہے وہ دوسرے فرقے والے جو ہے پھر وہ پروپیگنڈا کریں اور لڑائی فساد ہو، فتنہ ہو، تفرقہ بازی ہو، یا اس کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، یا اپنی علمیت جتانے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منع کیا، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو منع کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے نہیں کرنا جیسے کہ لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کیا تھا، ادب سے رہنا اور ایسے فضول سوال نہیں کرنا۔ دیکھیں ایون حدیث ہے، دیکھیں کہ اس مطلب حدیث میں بتایا گیا ہے کہ اس شخص کے بارے، وہ شخص بہت ظالم ہے، حدیث کا مفہوم ہے کہ وہ شخص ظالم ہے جس کی وجہ سے لوگوں کی زندگیاں مشکل ہوئی ہوں، یعنی ایک اللہ تعالیٰ سمپلی کوئی حکم دے دیتا ہے، اب اس سے پوچھا اچھا ایسے کروں کہ ایسے کروں، آگے کروں پیچھے کروں کیا کروں، یوں کروں، مطلب آگے سے کوئی غلط کام، جی تو وہ بعض اوقات مطلب مختلف سوال کیے جا رہے ہوتے ہیں لاجانی، جن کا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ کیا حج ہر سال فرض ہے؟ آپ خاموش رہے، پھر پوچھا حج ہر سال فرض ہے، آپ خاموش رہے، پھر پوچھا حج ہر سال فرض ہے، تو آپ نے کہا اگر میں کہہ دیتا ہاں تو ہر سال تمہیں جانا پڑتا، اور ظاہر ہے یہ بہت مشقت کا کام ہے، حج تو آپ کو پتہ ہے کتنی مشقت کا کام ہے، ہاں تو کیوں پوچھ رہے ہیں؟ جب اللہ نے کہا حج کرو تو بس زندگی میں ایک دفعہ کر لو۔ اسی طرح ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار پوچھ رہا تھا کہ میرا باپ کون ہے یا میرا باپ کہاں پہ ہے، تو جب بتایا تو ظاہر ہے بتایا وہ اس کا باپ جہنم میں تھا، تو اسی لیے پھر اللہ تعالیٰ نے منع کیا، آگے بھی آپ جا کے پڑھیں گے کہ جب قرآن نازل ہو رہا ہو، یعنی اس وقت تو وحی آ رہی تھی نا، تو اس میں اگر اللہ تعالیٰ بتا دیں تو کتنی تکلیف ہوگی کہ کوئی ٹھکانہ جہنم ہے یا کہاں پہ ہے، یا کوئی پوچھ رہا ہے میرا باپ کون ہے، اور اگر اس کا باپ اس کے بارے میں لوگ کہتے تھے وہ آؤٹ آف ویڈ لاک ہے، تو وہ اگر اس کو بتا دیا جاتا یا بتایا گیا، تو اس طرح کے سوالات نہیں کرنے چاہیے، یہ منع کیا جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کے سوالات کر کے تنگ نہیں کرو، اور جو لوگ ایسے کر رہے ہیں وہ کیا چاہتے ہیں،
اس طرح کے غلط سوال کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں اسلام کا حسن ہے، حدیث ہے کہ اسلام کا حسن ہے کہ وہ لغو کو چھوڑ دیتا ہے، یعنی لغو کیا، لاشانی باتوں کو، فضول باتوں کو، جن کا کوئی مقصد نہیں ہے، خواہ مخواہ باتیں خود سے نکال لینی یا کوئی مقصد نہیں ہے، تو اسلام تو اس کے جو ہے اس کو نہیں پسند کرتا۔ تو یہی بتایا گیا کہ یہ اس طرح کی چیز کہ خواہ مخواہ کے سوال کر کے ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہیے، مشکل نہیں کھڑی کرنی چاہیے، بس جو کہا جا رہا ہے وہ سمپلی کر لینا چاہیے۔ ابھی بھی دیکھیں لوگ بہت سوال کرتے ہیں، فقہی سوالات اس طرح کے ہوتے ہیں، جیسے علماء کرام سے لوگ سوال کرتے ہیں، پھر اچھا یہ کروں تو پھر یہ ہے، تو پھر یوں نہ کروں تو کیا کروں، تو مطلب وہ اپنی طرف سے بعض اوقات تو سیلف کریٹڈ ہوتے ہیں، ان کا کوئی ابھی ہوا کچھ نہیں ہوتا کہ تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ نہیں کرنی چاہیے، جو اللہ نے حکم دے دیا بس اس کو کر لینا چاہیے۔ بہت اس میں جو ہے بال کی کھال، اور کسی بھی چیز میں بال کی کھال نہیں نکالنی چاہیے، کسی بھی چیز میں بہت ڈیپتھ میں جا کے اس کے کھوج کرید نہیں کرنی چاہیے، تو یہ بتایا گیا ہے۔